السلام عليك يا فاطمة الزهراء، السلام عليك يا بنت رسول الله، السلام عليك يا أم الحسنين، المداد المداد المدد سيدة المدد فاطمة، المدد سيدة المدد فاطمة، المزاد روحي آپسے ہے التجا جناب سیدہ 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 جناب سیدہ یا جناب سیدہ یا جناب سیدہ یا جناب سیدہ ہمزاداروں کی آپ سے ہے التجا یا جناب سیدہ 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 ہر حسینی سے رہے دور ہر مرض و بلا یا جناب سیدہ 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 وقت امداد ہے آفت کی گھڑی ہے بی بی موت بن کر کے بلا سر پہ کھڑی ہے بی بی المدد فاطمہ المدد موت بن کر کے بلا سر پہ کھڑی ہے بی بی جائے غم خار کہاں آپ کے در کے سوا یا جناب سیدہ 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 ہے بہت پاس میں اب ماہ عزا شہزادی ہر عزادار یہ کرتا ہے دعا شہزادی المدد فاطمہ المدد سیدہ ہے بہت پاس میں اب ماہ عزا شہزادی ہر عزادار یہ کرتا ہے دعا شہزادی